قرآن بڑی ہی عظمت والی کتاب ہے، بڑی ہی شان والی کتاب ہے یار۔ جس نبی کا آج میلاد سجا کے بیٹھے ہیں، جس نبی کے میلاد میں آپ تشریف فرما ہے آپ اور میں، یہ اس پاک محبوب پر نازل ہونے والی کتاب ہے جس کو قرآن کہتے ہیں۔ قرآن کہتے ہیں ارے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے سینوں میں یہ قرآن محفوظ ہے۔ میں کہہ رہا ہوں کہ چشمہ ہے جس میں فیض ہے جاری، کدھر گیا گیا چشمہ ہے جس میں فیض ہے جاری، کدھر گیا گیا لوکے اس نام پہ چشمہ ہے جس کا جاری، کدھر گیا گیا پشت نبی ہے جس کی سواری، کدھر گیا گیا جس نے لوکے سنا سے سنایا گیا کہ حق حق۔ قرآن ڈھونڈا ہے بخاری کدھر گیا، قرآن ڈھونڈا ہے بخاری کدھر گیا، یار جیب ہو میں خالی نہ ہاتھ بولے نہ تلی بولے، نہ جیب ہو میں خالی نہ ہاتھ بولے نہ تلی بولے۔ پہلے لوگ اس طرح توجہ نہیں کر رہے، آخری مسئلے جڑے میں پڑھنے نے بڑے پتے دینے انہوں نے توجہ کریے۔ جیب ہو میں خالی کہ نہ ہاتھ بولے نہ تلی بولے، جد شاہ شلو جدا ہو جاوے نہ پھول بولے نہ تلی بولے، یارو سر ہر دنال ہو میں سر ناصر ہر کو بولتا بنا تھڑ دے بولے تے حسین ابنے علی بولے، بنا تھڑ دے بولے بنا تھڑ دے بولے بنا تھڑ دے بولے حسین ابن علی بولے۔ حضرات اگر میں قدر میں کہہ رہا ہوں کہ جب سے ذکر رسول پاک ہے زبان پر، جب سے ذکر رسول پاک ہے زبان پر، رحمت برس رہی ہے میرے خاندان پر۔ ارے فرقن کے شور سے کچھ کٹ کے ناز بناتے ہیں، فرقن کے شور سے کچھ کٹ کے ناز بڑھتے ہیں، روایتوں سے ذرا ہٹ کے ناز بڑھتے ہیں، کھاتے ہیں حسن حسین کے نانا کا بیٹھ گھر میں، خدا کا شکر کے ہم میں ڈٹ کے نام کے نام۔ ایسا پڑھتا ہوں تجھ سے بھی ایسا سبحان اللہ جو اللہ کے نام کو سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ۔ ایک بار پھر آپ سے سبحان اللہ ماشاء اللہ، اللہ کی ماں کو سلامت رکھے۔ ابھی نینا منا سنا خان تشریف لاتا ہے جناب بھائی محمد مزمل صاحب، ان سے گزارش ہے کہ آئیں حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وآلہ وسلم علیہ وآلہ وسلم۔ از کیوں نہ ہو اسلام دنیا کے دینوں میں ممتاز، کیوں نہ ہو اسلام دنیا کے دینوں میں یارو وہاں مذہب کتابوں میں یہاں قرآن سینوں میں۔ ماشاءاللہ سلامت رہو، اللہ کریم آپ کو سلامت رکھے۔ ایویں ہی پرزور نعرہ سناؤ قبلہ قاری غلام یاسین فخری صاحب نو میک پیش کراں گا، او اللہ دے پاک کلام نال ساڈے قلب دھان نو منور فرمان گے۔ نعرہ تکبیر، ایویں نہیں ایویں نہیں بلند آواز نال قران دے قاری دا استقبال پہ کر دیو۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، عظمت قرآن، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، جناب قاری غلام یاسین فخری صاحب۔ پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے، سرکار پکاریں گے گناہگار کہاں ہے، یارو پروانہ جنت لیے فرشتے ڈھونڈیں گے کہ آل محمد کے وفادار کہاں ہے، آل محمد کے وفادار کہاں ہے۔ انہی کلمات کے ساتھ میرے مہمان ثنا خان پیر طریقت راہبر شریعت جناب پیر محمد طاہر شاہ صاحب، آپ سے التماس ہے کہ آئیں آقا کی بارگاہ میں گلہ عقیدت پیش کریں۔ نعرہ تکبیر، یارو سید زادہ ہے، سید زادہ دا استقبال مال ہاتھ لوئیاں جو کٹ کے اس انداز نال کرو، اللہ کریم تہاڈی حاضری قبول فرما لوے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، ثنا خان مصطفیٰ ہے۔
جس شخص کا ناطا میرے نبی سے جڑا ہے مبارک ہو اسے ماہ ربیع الاول چڑھا ہے۔ ارے یہ اعزاز حاصل ہے تو حاصل ہے زمین کو، یہ اعزاز حاصل ہے تو حاصل ہے زمین کو، یہ اعزاز حاصل ہے تو حاصل ہے زمین کو، ورنہ افلاک پہ گنبد خضرا نہیں ہوا کرتا، ورنہ افلاک پہ گنبد خضرا نہیں ہوا کرتے۔ میں اظہار خیال کے لیے دعوت دیتا ہوں، آپ کے نعروں کی گونج میں تشریف لاتے ہیں میری مراد جناب حضرت علامہ مولانا ارشد احسان اویسی صاحب۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، ہاتھ چاپ میں ڈاویر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، گواہ جام میں جم نہیں، یہ بزم میں ہے جام میں جم نہیں، آقا کے میلاد میں کوئی بھی کسی سے کم نہیں۔ ماشاءاللہ پنڈال بھر گیا ہے، جس طرح ذوق ہے سی اسی طرح ہو، نعرہ بلند کرو اجمل بھائی میک پیش کرا، نعرہ تکبیر، چادریں جو ہاتھ کاٹ، نعرہ تکبیر، اللہ سلامت رکھے نہ ہتھاں دی زیارت کروا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، شنا خان مصطفیٰ۔ گھٹی وچ ہے نبی دا پیار شامل، نبی نبی نہ کریے تے کی کریے، بولو چا سبحان اللہ، نبی نبی نہ کریے تے کی کریے، ذکر چار یاراں دا مٹھا سجن، گھڑی گھڑی نہ کریے تے کی کریے، آل نبی دے ہو کے غلام ناصر، علی علی نہ کریے تے کی کریے، نعرہ حیدری۔ ماشاءاللہ سلامت رہو، آپ کے نعروں کی گونج میں تشریف لاتے ہیں آج کی اس بزم کے میرے خصوصی مہمان ثنا خان جناب قاری محمد عرفان مہروی صاحب، ان سے گزارش ہے کہ وائیں آقا کی بارگاہ میں گلہ عقیدت پیش کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، حق اصول ہو سی، حق تے سچ دا اصول ہو سی، نگال میڈی فضول ہو سی، پاکاں دے ذکر کو بلے سی، اللہ کو جیڑا قبول ہو سی۔ نعرہ تکبیر، ماشاءاللہ سارے بندے بولو ہاتھ چا کے ہتھاں دی زیارت کرواؤ، اللہ کریم اے اونی جنن قیامت دی زبان بند ہو سنے ہاتھ گواہی دے سن، مالک تیرے محبوب دے جشن انہاں ساگو بلند کیتا ہا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، ثنا خان مصطفیٰ۔ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ اسی کے اوپر چار مصرے اور پڑھنا چاہتا ہوں کہ قاسم ہے دو عالم کے ہر ایک کو میرے آقا کھلاتے ہیں، جس کو میرے آقا کھلاتے ہیں وہ کہہ دے سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ سارے کہہ دے سبحان اللہ۔ قاسم ہے دو عالم کے، قاسم ہے دو عالم کے ہر ایک کو کھلاتے ہیں، ارے وہ ساقی کوثر ہیں بھر بھر کے پلاتے ہیں، کھاتے ہیں انہیں کا جب ہم، اسی لیے تو ان کے گیت گاتے ہیں، ارے کچھ لوگ وہیں دل کو بیکار جلاتے ہیں۔ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ ان کلمات کے ساتھ تشریف لاتے ہیں ہدیہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے جناب محمد طفیل قادری صاحب، ان سے گزارش ہے کہ آئیں آقا کی بارگاہ میں گلہ عقیدت پیش کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، کندھا دا آسرا چھڈو، نعرہ حیدری۔